لمبادار دی جڑی شادی دی تاریخ پاون تے پے کڈن ویڈیو دے دین پاوے سارے نال تیار کی کرن پیو اسی مہینے میں شادی ہوگی اسی مہینے میں اچھا شادی بھی بتایا بھی نہیں ہے چاولوں کا دام کھول دیا گرم گرم چاول کھاتے ہیں 220 روپے کلو مصالحہ بن گیا ہے ہاں جی یہ چاول ابھی تک بھی نہیں کاٹا ماشاء اللہ چاولوں کے بعد جو ہے نا یہ دیکھیں وی آئی السلام علیکم جی کیسے امید کرتا ہوں ٹھیک ہوں گے میں بھی ٹھیک ہوں الحمدللہ آپ کی دعاؤں سے ولاگ جو ہمارا ہو گیا اسٹارٹ شام صبح والا تو یہ جو ہے نا شام کو اسٹارٹ کر رہا ہوں لیکن ڈالوں گا صبح جیسے کہ میں نے پچھلے ولاگ میں آپ سب بہن بھائیوں کو بتایا تھا مسئلہ ہمارا یہ بن گیا تھا نیٹورک کا تو آج نا کالر والا ولاگ جو ہے نا میں نے دونوں نہیں جو ہے نا ڈال سکا تو اس لیے مجھے لیٹ ہو گئی تھی بہت ساری تو جتنا میری وائف نے آج جو ہے نا ولاگ اسٹارٹ کیا بھی ہے لیکن میں بھی اسٹارٹ کر رہا ہوں تو کچھ انہوں نے ریسپی بنائی تھی وہ آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے وہ ریسپی کیا بنائی میں نے آپ انہوں نے دکھایا تھا لیکن میں اب آپ کو خود بنی بنائی دکھاؤں گا انہوں نے تو کہا تھا ہم بنا رہے ہیں کچی ریسپی دکھائی تھی لیکن میں آپ کو پکی دکھاؤں گا ابھی میں واپس آ چکا ہوں یہ لو میرے حالت جو ہے نا کیسی بنی ہوئی ہے مزے دار بنی ہوئی ہے نا میں اب لگ رہا ہوں نا جٹ جٹ لگ رہا ہوں باقی ہاں جٹ کام کرنے والا ایسے ہاں مزدوری کرنے والا ایسے ہاں مزدوری کرنے والا جٹ کملا پنجابی ہیں آپ کی بڑی مہربانی ہاں بالکل تھینک یو جی امی ہوئے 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 اللہ نہ کرے اللہ کہیں کو دکھ نہ دے ہاں امی کیا مسئلہ ہے میرے کو ہاتھ پریشانی تھی بیٹھی ہے جی جو خوشی بھی ہے ہاں لمبا دار دی جڑی شادی دی تاریخ پون تے پن کڈن آج کل آوے سہی مہینے وچ رکھتا کہ یہ یار زیادتی کی ہے سارے نال زیادتی کرنے پن ہاں میرے کو پکی گل ہے پریشانی ویڈیو دے دین پاویں سارے نال زیادتی کرنے پیو ایندا اسا کہنا سڑے سوتا کو بس ٹھیک ہے نا نہ سارے شادی تے وائے نہ سا کو اے تا میں اج تیری خالہ کی ہے خالہ کل گئی ہے میں عزیز اچھا موسن دی امی کڈا نام دے پن اوہ کے اج کل کالا میں پرسو آویں تاریخ پاوڑا اسن ہی اسی مہینے میں شادی ہوگی اسی مہینے میں اچھا شادی بھی ہیڈا میں شادی ہیڈا میں وچ میں تو پریشان ہو گئی اوئے ہوئے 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 انہوں نے تو خود ہمیں گرا کے رکھ دیا ہے ہاں جی حقیقت میں کہ وہ مہینہ تار تے رکھے ہوئے جے پیسہ بھی کہیں نہیں ایسا کیا کروں انہوں نے ہمارے کسی پوچھا بھی نہیں ہے اور کسی کام کا بھی نہیں رکھا ہے ٹھیک ہے نا کسی کام ہمیں بتایا بھی نہیں جو بندہ تیاری کرتا ہے یار تھا ایک مہینہ پہلے تیاری کرتا ہے 15-20 دن تیاری کرتا ہے شادی آ رہی ہے گن بھی رہی ہے بتایا ابھی تک میں نے بتایا مامو آپ نے اچھا نہیں کیا ہمارے ساتھ ٹھیک ہے نا ہم نے آپ کو پہلے بتایا یہ تو خالہ نے بتایا ہے شادی پر جاؤ گے پھر شادی پر جاؤ گے دیکھیں گے نہ نہیں جانا پڑے گا تو نہیں جی نے بتایا بھی نہیں نکاح کرنے آ رہے ہیں وہ نکاح نہیں شادی گننے آ رہے ہیں میرے نکاح پہ نا سب لوگ تھے دھوم دھام سے آئے تھے نا ادھر سے لیکن انہوں نے لمبا تار کے جو ہے نا شادی گننے آ رہے ہیں ہمیں بتایا بھی نہیں اچھا جی یہ ہمارے ساتھ اچھا نہیں کیا ہاں جی ٹھیک ہے میں آلریڈی کہہ رہا ہوں ممی آپ ہمیں غصہ ہو آپ کے بھائی ہیں نا ہمیں غصہ ہو جو کچھ ہو ہمیں نہیں بتایا کسی نے نہیں بتایا ہم شادی گن رہے ہیں آج کل پرسوں ترسو اگر بندہ بتاتا تو ہے ہم تو بھانجے ہیں نا ہر کسی کے نہیں ہیں بھانجے چلو ٹھیک ہے آگے آگے ہم نہیں پڑیں گے تو ابھی جو ہے نا دام کھول گیا ہے امی نے بتایا بھی نہیں ہے چاولوں کا دام کھول دیا گرم گرم چاول کھاتے ہیں یہ کون سے لے آئے تھے چاول یہ کون سے لے آئے ہیں دیسی امی کون سے اچھے چاول 220 روپے کلو اوبا ٹوٹا کہنا ہے جرا گندا ٹوٹا کہنا ہے ٹوٹا اب خراب آ رہا ہے ٹوٹا کیوں خراب ہو رہا ہے ٹوٹا تو صحیح آ رہا ہے بالکل ٹوٹا یار آپ کو کوئی عقل ہے سر تھوڑا سا دو ٹوٹے ہیں ٹھیک ہے ٹوٹا صحیح نہیں تھا یہ آج کل ٹوٹا جو بیچ رہے ہیں وہ تو نیا ٹوٹا ہے وہ دو ٹوٹے ہیں ایک تو ہے جو پرانا پڑا ہوتا ہے اور اس کو ابالتے ہیں وہ بلیک ہو جاتے ہیں ان کو بیچتے ہیں ٹھیک ہے ایک نیا آ رہا ہے وہ نیا بیچ رہے ہیں لیکن چاچو ارشاد کے بعد آپ دیسی لے آئے ہو نا نہیں وہ
صحیح والے ہیں یہ دیکھو دیسی نہیں ہے امی دیکھیں یہ دیکھیں صحیح والے ہیں آپ کیا نظر آ رہے ہیں مجھے تو دیسی نظر آ رہے ہیں ویور آپ نے بتانا ہے کمنٹ میں دیسی ہیں ودھائے ہیں آپ کو پتہ چلتا ہے ودھائے ہیں یہ بوجھ تو اپنا سنبھالو ٹھیک ہے نا ہاں کیسے ہیں ودھائے ہیں آپ کو پتہ چلتا ہے ودھائے ہیں اچھا چلو ٹھیک ہے یار بچوں بچے جو ہے نا کہہ رہے ہیں ودھائے ہیں یہ رمیسا کہہ رہی ہے ودھائے ہیں سلمان کہہ رہے ہیں ودھائے ہیں ابو کو دے دیا چلو دے دو کوئی مسئلہ نہیں ہے تو سب لوگ کہہ رہے ہیں ودھائے ہیں لیکن جو ہمارے ساتھ مامو جو کر رہے ہیں نا وہ ودھائے نہیں ہیں ٹھیک ہے نا انہوں نے ہمارے ساتھ زیادتی کی ہے نقد تو ہے نا زیادتی کی ہے ٹھیک ہے نا کیونکہ انہوں نے بتایا نہیں ہمیں ہم ڈیٹ جو ہے نا شادی کی ڈیٹ جو ہے نا گن رہے ہیں آپ کے کیا رائے آپ ہو جو ہے نا تیار ہو جاؤ ڈیٹ فکس ہو رہی ہے لبہ دار کی ہمیں نہیں بتایا نہیں بولا میں اتنا جلدی شادی تو تاری ائی 12ویں 11ویں ساکو جڑا ہونے اکھے نا ساکو ہن کے 11ویں مہینے چ ہن دے جڑا بھیڑی ہے نا او ہن دی منی پائے بھیڑی وے پانی تو منی چاہیے نا اچھا سلام آباد او کڈن وے پر کون کون نے کہ بلی ہن ہی مہینے وے شادی رکھو ہاں شادی اسا بھگتا تے اسا چلے اچھا ہاں ڈھوئیے بھیڑی وے پر بھائی اچھا کون سی والی ایک جیوا ایک جو ہے نا خالہ سلمہ خالہ ہے میری ہاں خالہ سلمہ اور خالہ فیزا دونوں جا رہی ہیں آپ کیا بہنی دونوں جا رہی ہیں ہاں میں ناراض ہوں میں کہ اے بھی چنگی نہیں کیتی ونجا جڑا ہونی سلام آباد ادھر سے خانپور سے اسلام آباد ویور یہ دیکھیں اتنا بڑا سفر کون بھگتا ہے ہم غریب بندے ہمارا تو تقریباً بہت سارا خرچہ ہو جاتا ہے ادھر ادھر جانے کا لیکن کیا کریں مجبوری ہے بھگتنا پڑے گا لیکن ماموں نے ہمارے ساتھ اچھا نہیں کیا نا اور نہ مامی نے بھی اور ماموں نے بھی نہیں اچھا کیا میں 100 بار کہوں گا چاہے وہ غصہ بھی ہو جائیں ٹھیک ہے نا امی میں 100 بار کہوں گا ٹھیک ہے نا ہاں انہوں نے ہمیں بتایا نہیں کوئی بات بھی نہیں کی ابھی تک فون کسی کا نہیں آیا جو ہم یہ کام کر رہے ہیں ٹھیک ہے نا ہم جائیں گے بھی نہیں بس چھوڑو ہاں نہیں جائیں گے چلیں کھانا پینا کرو تو کھانا پینا ہو ٹھیک ہے نا بہت بڑی پریشانی ہے چھوٹی موٹی پریشانی نہیں ہے امی انہوں نے ہمارے ساتھ اچھا نہیں کیا جی بھائی اب بیڈ نیوز سن لی ہے نا آپ نے بیڈ نیوز سن لی اب گڈ نیوز ہاں گڈ نیوز سنا اچھا دادی بھی آئی ہوئی ہے ان کو صبح ملیں گے رات کو کیا کریں گے جا کے صبح جائیں گے ان کے پاس دادی کے پاس دادی ہماری آئی ہوئی ہے الحمدللہ جی ابو سلمان مجھے نہیں بلایا تھا اراہ میں سن رہا تھا منشی اراہ وہ بنائے تو صحیح پیاز یار اس کی مانا کرو بس ایک بار جو کہہ دے وہ بات مانو بس نہیں تو یہ بھی ادھر ڈالے گا ادھر جا لگیں گے دیوار پہ کیونکہ جو غصے والے بندے تھے نا مل جاندن بسل بھی مل جاندن سارا کچھ بھی مل جاندے تو ایک صبر تا کرو کوئی صبر ہوتا ہے یار جو کچھ ابو کہے اس کو لے کے دے ٹھیک ہے نا دودھ کہے جو کچھ نہیں کاٹے تو ثابت لے کے دو منچاوا ثابت لے کے دو تو ابھی جو ہے نا کوئی مسئلہ نہیں ہے 2 منٹ آسرا یا یہ چاول اٹھا لو ابو سے السلام علیکم السلام علیکم یار میں سلام والے نہ تو دن گورنر ہے طبیعت آج خراب ہے یار کیا تھی گے صحیح تو آپ کو بات کیا تھی گے نزلہ سیرے درد ہے تھوڑا بخار ہی ہے اچھا ہوئے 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 یہ جہاں ایک بندے بے نل تھیا ہا وہ جہاں ٹھیک کہنی تھیا کین تھیا کو اجنو شدہ بھگیں دا بدے ویور یہ جو بیماری ہے نا یہ اس ایک بندے کو ہوئی تھی وہ بندہ اب تک بھی سیٹ نہیں ہے وہ ابھی تک بھگت رہا ہے وہ یہ بیماری اللہ پاک خیر کرے یہ بیماری نہ کسی کو نہ ہو نہ کسی کو ہونا چاہیے ہم ڈر رہے ہیں اس بیماری سے نزلہ زکام اور کیا ہے ساتھ میں سر میں درد ہاں اللہ پاک خیر کرے گا انشاءاللہ سیٹ ہو جائے گا آپ گولی کھا لینا بیفلان اور پینیڈال تو ساتھ میں ایک کپ چائے کا پی لینا ٹھیک ہے صبح نزلہ کیا نزلے کی ماں بھی گئی ٹھیک ہے سر کچھ مل جائے گا السلام علیکم السلام بھرا کیا حال ہے ٹھیک ہو فٹ ہو طبیعت صحت ٹھیک ہے بچے سب گھر میں ٹھیک ہیں ہیپی ہیں ماشاء اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے کنزا آپ سنائیں ٹھیک ہے اٹھ جاؤ کیا ہوا ہے آپ کو
اب میرے ولاگ میں نہیں آتی ہے؟ کھانا کھایا ہے؟ آج کیا بنایا ہے؟ چاول؟ واہ جی واہ زبردست ویری گڈ. چاچو واپس آ گئے ہیں پتا ہے؟ ہاں جی واپس آ گئے ہیں. دابی بھی ساتھ میں. اے ہائے ہائے بڑا سرپرائز انشاءاللہ. ہاں ہاں مل گئے چاول ماشاءاللہ. مل گئے ماشاءاللہ. کھاؤ پیو مزے کرو. پیارے بہن بھائیو کیسے ہو؟ میں بھی ٹھیک ہوں. امید کرتی ہوں ٹھیک ہوں گے. میں بھی ٹھیک ہوں آپ کی دعاؤں سے. ہمارا ولوگ ہو چکا ہے اسٹارٹ. رہنا ہمارے ساتھ تو کر لو ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب اور اچھے اچھے کمنٹ. تو ماشاءاللہ جی میں نے ولوگ اسٹارٹ کر دیا ہے. تو دیکھ رہے ہیں میں اب جا رہی ہوں اپنی بھابھی کے پاس. بھابھی یہ کیا رکھ دیا ہے؟ چاول؟ اور یہ ٹماٹر رکھے ہوئے ہیں. پتہ نہیں یہ کس چیز نے کھا لیا ہے. اور یہاں پہ دیکھیں مرغیاں بھی ہیں. اور جو یہاں پہ ہیں ان کے نام ان کے ایک ایک اس کا نام جو یہ بیٹھے اس کا نام مور اور اس کا نام کیا تھا بھول گئے مجھے. اور اس کا نام تتلی. ماشاءاللہ یہ بہت خوبصورت نام ہے. تو مجھے ولوگ بنانا نہیں آتا. میں نے کہا ولوگ بنا دو تھوڑا سا. مجھے نہیں آتا. تو آج ہم چاولوں کی ریسیپی بنا رہے ہیں. آج ہم چاول بنائیں گے. تو تھوڑے سے کام گئے ہوئے ہیں آپ لوگ کے. منشی بھائی آپ لوگوں کے لقمان بھائی کے ساتھ گئے ہوئے ہیں تھوڑا سا کام. اس لیے میں نے کہا تھوڑا سا ولوگ بنا دو. مجھے تو آتا بھی نہیں ہے ولوگ بنانا. بس جیسے آتا ہے بناتا. سالا ابھی تک بھی نہیں کاٹا. نہیں کاٹ لیا ہے. کاٹ دیا ہے دکھاؤ. میں نے کہا کہ ابھی تک بھی نہیں کاٹا. یہ مرچیں تو رکھی ہوئی ہیں. ہاں یہ پھر کاٹیں گے. اچھا یہ چاول ڈال رہی ہو. ڈالو اس کو. ڈال دیے سارے. تو آج آپ بنا رہی ہو چاول یا میں بناؤں؟ میں تو کہتی ہوں کہ آپ بناؤ. میں بناؤں چاول آج؟ ہاں جی. یار آج میرا موڈ نہیں ہے چاول بنانے کا. کیوں پتہ نہیں. جس دن موڈ ہوتا ہے نا میں اچھی چیز بناتی ہوں. جس دن موڈ نہ ہو نا تو اچھی چیز نہیں بنتی مجھ سے. تو مار پڑے گی آپ کو. کس سے؟ منشی سے. کچھ نہیں کہتے وہ اچھے ہیں. مجھے کچھ نہیں کہتے. آج میں کہتی ہوں آپ بنا لو. میں دادی کو آج مل کے آتی ہوں. دادی کو نہیں ملی ٹھیک ہے. تھوڑا سا ولوگ بھی بنا لوں گی اور دادی کو بھی مل لوں گی. ٹھیک ہو گیا؟ ہاں جی. چلو میں چلتی ہوں. آپ نا یہاں پہ چاول آج بنا دے ٹھیک ہے. سالہ بن گیا. ہاں جی. اچھا اس میں کیا کیا ڈالا ہے ابھی؟ سب مرچ. ہلدی کیوں نہیں ڈالی؟ وہ اچھی نہیں لگتی. اچھی لگتی ہے. بہت اچھی لگتی ہے چاولوں میں. نہیں اچھی لگتی. ہلدی بھی ڈالو اور دھنیا بھی ڈالو تھوم بھی ڈالو. بہت اچھی لگتی ہے. پھر اچھی لگ رہی ہے. پانی ڈالو. اب ڈال رہی ہوں. اس میں ایک میں کتنا ایک کلو ہو اس میں پانی کتنا ڈالا جاتا ہے؟ ایک کلو میں ہاں وہ یہ آدھی بالٹی ہوگی. تو یہ ایک بالٹی پانی کی ڈالی جائے گی. ایک ڈال دیا ابھی. ہاں جی. یہ ہوئی کتنا تھی؟ ایک دو بالٹی پانی کی. پھر ڈالو نا دوسری بھی. لے آؤں پانی؟ اچھا میں لے آتی ہوں. ابھی سب فری ہوگی ہے نا؟ ہاں جی. یہ چاول کتنے کلو تھے؟ ڈھائی. ڈھائی کلو میں دو بالٹیاں پانی ڈالی جاتی ہے. اگر ایک ہو بالٹی تو دو ڈالی جاتی ہے. اگر دو ہو تو پھر یہ بالٹی کے حساب سے ڈالی جاتی ہے. اچھا بالٹی کے حساب سے ڈالتی ہے. ہاں جی. یہ چاول پھر کب ڈالو گی؟ جب یہ پانی ابلے گا. نمک ابھی کیوں ڈال رہی ہو؟ جب پانی ابلے گا تب نمک ڈالتی نا. نہیں میں پہلے ڈالتی. پھر چیک بھی ابھی کرو گی؟ ہاں جی کرو. اب اس میں چاول ایڈ ہو رہے ہیں. ہمیں تو بولنا بھی نہیں آتا. پاپڑ کھاتی ہو؟ نہیں پاپڑ نہیں کھانا. یہ دیکھو پاپڑ میں تو کھا رہی ہوں. میں نے کہا تھوڑا سا بھی لوگ بنا لوں. بھابھی چاول ایڈ کر رہی ہے تو اس لیے. مجھے تو نہیں آتا. میں بھی سیکھ رہی ہوں آپ سے.
سکھاؤ گی مجھے بھی؟ ہاں جی پکی بات ہے؟ ہاں جی میں تو مرچیاں بھی تیز ڈال دیتی ہوں. میں نے تو آج کہا تھا کہ آپ بنا لو موٹ پر, آپ تو بنانے سے ڈرتی ہیں. ہاں نہیں میں چکن بناتی ہوں اس سے ڈر نہیں لگتا, چاولوں سے بہت ڈر لگتا ہے. جس چیز کے بہت شوقین ہوتے ہیں نا, تھوڑی سی بھی کوئی غلطی ہو جائے نا پھر ڈانٹ پڑتی ہے, اس لیے میں ڈرتی ہوں. میں چاول کہتی ہوں بھابھی بنائے گی, بہت اچھے بناتی ہے. جو ہے نا ادھر وصال جوڑ رہی ہے, مجھے نہیں بلایا کیونکہ میں وصال ان سے جڑوا لیتا اور جو ہے نا ان کے ساتھ بنوا لیتا, دھو لیتا, اگر کاٹ لیتا سارا کچھ ہو جاتا. خیر ایسا کیا ہو گیا, بن گئے ہیں؟ نہیں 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 اتنی جلدی تو نہیں بنتے. کیسے بن گئے؟ ہاں لیٹ ہو جاتی ہے بس اتنے سے. دو خراب تھے بس اتنے ہی صحیح ہیں. اتنے کون کھائے گا, یہ تھوڑے ہیں. آپ لینے والے آپ کو پتا, مجھے کیا پتا, بس جتنا بھی اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا کافی ہے, شکر ہے اللہ کا. اچھا شکر پڑتا کھانا کا چاہیے کیونکہ پورے نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے ہاں شکر کر کے کھاؤ گے نا پورے ہو جائیں گے, اگر شکر نہیں کرو گے تو پورے نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے کون بندہ ہے یہ؟ سہیل بھائی. اچھا میں نے کہا اوٹا آ رہا تھا, اولا جو جسے اولا کہتے ہیں, اولا آ رہا تھا, مجھے پتہ لگا کہ کوئی بندہ کراسنگ کر گیا ہے. لیکن وہ اچھا نمک چاو نمک اس کو جلدی جلدی دھو. ابو جو ہے نا کھانا پینا بند کر دیا جسے اوچی بندر میں اصا جڑا دیکھ اتو اٹھے کھانا پینا بند کر دیتے. ٹھیک ہے نا وہ اے او زری چاہتے سے ول ہن نمک رلے سی ول اتنی اتنی جلدی جو ہوتی ہے نا صحیح نہیں ہوتی. ٹھیک ہے نا اتنی جلدی میں نقصان بھی ہو جاتے ہیں. اگر کچھ ہو جاتا ابو ہمارے کو تو آپ ذمہ وار ہوتی, اگر کچھ ابو کو ہو جاتا تو آپ ذمہ وار تھی. میں اتنی جو لیٹ کر دیا آپ نے تو آپ نے جلدی جلدی اس کو دھوئیں. چلے مجھے بھی بھوک لگی ہوئی ہے, ہم کھاتے ہیں کھانا. ابو کے پیٹ میں بچہ نہیں ہے جو گر جاتا. گر جاتا تو پھر چلے ویوار ابھی جو ہے نا چلتے ہیں کھانا کھاتے ہیں. کھانا کھاتے ہیں چاول جو ہماری ریسیپی بنی ہوئی ہے آگے جو ہے نا میری بیوی نے بنایا تھا ولوگ, وہ آپ ضرور دیکھنا کہ کیسا بناتی ہے. لیکن ان کو بنانا نہیں آتا, بیچ بیچ میں نا کوئی بات کہہ دیتی ہے جو نہیں کرنے کی ہوتی, تو کوئی بات ایسے کرتی ہے لمبے سے کوئی کرتی ہے ابے سے ایسے. مجھے بھی بہت ہنسی آتی ہے جب میں ایڈیٹنگ کرتا ہوں نا اس کا ولوگ تو بہت ہنسی آتی ہے. کیسے یار مجھے نہیں آتا, میں تو آپ کی ہیلپ. نمک تھا تھوڑا سٹ وش الا کچھ نہ تھی بھی آپ کی یار. ابے جی سنی تھوڑا سٹی نے نمک. اچھا بان گن ماشاءاللہ تھولے تھولے میں چکھن کی تڑی وائے. ٹھیک ہے چلیں ویوار ابھی جو ہے نا کھٹ پہ بیٹھتے ہیں کھانا کھاتے ہیں شام کا, پہلے آپ کے ساتھ جو ہے نا شیئر کریں گے. ٹھیک ہے ہاں ہم کو آپ کے غلام آپ کے نوکر انشاءاللہ جیسے جو ہے نا ہوگا بعد میں. لیکن اب ماموں اور انہوں نے ماموں لوگوں نے ہمارے ساتھ اچھا نہیں کیا, نہیں کیا بالکل. نہ پہچان میں تیرا مہمان, نہ سلام علیکم نہ وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. خیر ہے ایرے نال تو آ بیٹھی فرمان فرمان دے کٹھے روٹی کھوسے ول ول تیری ورسی جان. ہاں جی اچھا واہ جی واہ فرمان دے جان ودی ودی باقی تیری دے. ہاں فرمان کی ہو گئی بڑی جان. آ جائے گا ہاں ابھی چاول کھا جائے گا یہ سارے. اچھا کھا لو. میں کھا رہا ہوں یہ ایک گلاس کھا لو بس. چلو ماشاء اللہ چاولوں کے بعد جو ہے نا یہ دیکھیں وی آئی پی چائے. اوئے ہوئے ہوئے یار میں یہ چائے دیکھ کے نا مجھے ایک بات یاد آ گئی ہے, بات میں آپ کو کہہ دوں. میرا بھائی ہے ایک, وہ کون ہے پتہ نہیں. نہیں وہ اسلام آباد والا بھائی. ہاں مامو اکبر. ہاں میرے چاچو آپ کے مامو. ہاں میرے مامو ہیں. تیرے مامو ہیں؟ ہاں جی. چلو میرے جو ہے نا میری وائف کے مامو ہیں اور میرے چاچو ہیں. ویور آپ نے اندازہ کرنا ہے. ٹھیک ہے یہ چائے دیکھ کے نا مجھے وہ ہی یاد آ گئے, وہ چاچو اکبر آیا ہے اس دن. ہاں اس دن نا ہم نے چائے رال کے ساتھ میں بیٹھ کے پی تھی. مامو اکبر سلام ہو گیا, میرا منشی عامر ولوگ کا سلام ہو گیا. ولوگ تو آپ دیکھتے ہوں گے تو بہت بہت محبت بہت بہت پیار اور جو ہے نا آج مجھے بہت یاد آ رہے تھے. میں نے کہا آج ولوگ میں کہہ دوں کہ آپ نے میرے سے واٹس ایپ نمبر بھی لیا ہے لیکن ابھی تک کال آپ کی نہیں آئی. تھینک یو سو مچ, پھر بھی تھینک یو سو مچ, آپ کے کمال محبتیں. ٹھیک ہے اکبر بھائی انشاءاللہ آپ نے کہا تھا میرے ہاں چکر لگاؤ گے, کب آ رہے ہو میرے ہاں اپنا علی پور میں, علی پور جتوئی میں کوٹلا رحم علی شاہ ایسے سمجھے کہ میں آپ کا انتظار کر رہا ہوں. ٹھیک ہے تھینک یو اوکے اللہ حافظ. ولوگ بھی مکمل ہو گیا ہے اور بات بھی مکمل ہو گئی ہے اور چائے بھی ریڈی ہو گئی ہے. پینا ہو تو آ جائیں جلدی جلدی چائے پیتے ہیں. ٹھیک ہے